أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. دوستوں السلام علیکم. دوستوں محرم الحرام ہے, یہ بڑا مقدس مہینہ ہے اور اسلامی سال کا یہ پہلا مہینہ ہے اور اسلام کی تاریخ میں اسلامی سال کا اینڈ والا مہینہ بھی قربانی کا ہے اور شروع کا مہینہ بھی قربانی کا ہے. تو بھائیو, اس میں ہم سب کے لیے ایک درس ہے کہ یہ جو ایام ہے, اب دیکھنے میں سننے میں آتا ہے کہ 10 محرم تک کوئی گانا بجانا, کوئی غلط کام ہم لوگ نہیں کرتے. 10ویں کے بعد اترام محرم میں, 10ویں کے بعد پھر ہم اسی ٹریک پہ اسی شب و روز میں مشغول ہو جاتے ہیں. تو بھائیو, امام حسین کی قربانی ہم سب کے لیے ایک مشعل راہ ہے, تو وہ ہمیں اس چیز کا درس دیتی ہے کہ ہم نے اپنی پوری زندگی جو اللہ پاک نے دی ہے اس کو اسلام کے تابع گزارنا ہے. ایسا نہیں ہے امام حسین کی قربانی کو 10 دن یاد کیا جائے اور پھر اس کو بھلا دیا جائے, اور دیکھنے میں مشاہدے میں پریکٹیکلی یہ آیا ہے کہ ہم لوگ صرف 10 دن حسینی بنتے ہیں اور پھر پورا سال ہم یزید کے طریقے پہ زندگی بسر کرتے ہیں. تو یہ بھائیو دوغلا پن ہے, یہ اللہ کو کسی صورت منظور نہیں, کیونکہ وہ دلوں کے بھید جانتا ہے, وہ نیت جانتا ہے, اور اسلام عمل کا نام ہے, مذہب ہے, قربانی مانگتا ہے انسان کو اپنی خواہشات اور اپنا جو سارا طرز زندگی ہے وہ اسلام میں ڈھالنا چاہیے, پھر جا کے اللہ کا فضل مانگیں اور اللہ پاک سے یہی امید رکھیں کہ اللہ پاک ہم سب کو کے ساتھ درگزر کا معاملہ فرمائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور اپنے فضل سے ہمیں بخش دے. اور دوستو, امام حسین کی قربانی بہت بڑی قربانی ہے اور پورے کنبے کو آپ نے دین اسلام کے لیے پیش کیا, اور بہت مشکل ہوتا ہے کہ وقت کے حکمران کے خلاف کلمہ حق کو بیان کرنا. تو دوستو, اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک عز و جل ہمیں صحیح معنوں میں حسینی بنائے. السلام علیکم.